अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज की इस दुनिया पे अगर नज़र डालें तो तरक्की याफ्ता कौमों ने दो वजूहात की वजह से तरक्की की। या तो उनके पास मादनियात के बहुत बड़े ज़खायर निकल आए या उन्होंने सनती तरक्की की। हमने मुल्क में मौजूद मादनियात के साथ जो जुल्म किया वो तो हम आपको गाहे बगाहे बताते रहते हैं, लेकिन सनती मैदान में भी हमने बहुत ज़्यादा नालायकियाँ की हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत ने एक बहुत अहम पॉलिसी मंजूर करके आवाम के लिए जारी कर दी है, जिस पर अगर इसकी रूह के मुताबिक अमल किया जाए तो ये मुल्क के अंदर एक माशी इनकलाब ला सकती है। वो किस तरह? दुनिया के अंदर जो मईशत होती है उसमें दरमियाने और छोटे दर्जे के जो कारोबार होते हैं वो असल में रीढ़ की हड्डी की अहमियत रखते हैं। बड़ी सनतों की अहमियत है लेकिन वो कम है। वो किस तरह? अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो गुज़िश्ता 72 सालों के दौरान हमें इल्म नहीं था मुल्क के अंदर सनतें कितनी हैं और कारोबार कितने हैं। उसका एक सेंसस करवाया गया तो अब पता चला कि मुल्क भर में 50,20,000 के करीब सनतें और कारोबार चल रहे हैं। ये बड़े भी हैं, दरमियाने भी हैं, छोटे भी हैं। उनमें से 10 लाख सनतें हैं जो मुख्तलिफ चीज़ें प्रोड्यूस कर रही हैं। तो अब हुकूमत ने एक पॉलिसी जारी की जिसको कहते हैं नेशनल स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज पॉलिसी सन 2021। इसके तहत ये है कि मुल्क में मौजूद जो छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार हैं उनको हुकूमत फुली सपोर्ट करेगी। इसी सिलसिले में हुकूमत ने 30 अरब रुपए का बजट रख दिया है, जिससे 30,000 नई फैक्ट्रियों को फंडिंग की जानी है। ये छोटी और दरमियाने दर्जे की फैक्ट्रियाँ होंगी और इसके साथ साथ अब तक 5 लोगों को लोन मिल भी चुका है। जो इनिशियल लोगों को लोन मिला है 90 लाख रुपए तक के लोन्स मिल गए हैं। आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। 10 लाख फैक्ट्रियों में से सिर्फ 3,500 से 4,000 फैक्ट्रियाँ बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं जो हमें हाईवेज के ऊपर या इंडस्ट्रियल जोन के अंदर लगी हुई नज़र आती हैं। उसके अलावा जो 9,96,000 फैक्ट्रियाँ हैं वो दरमियाने और छोटे दर्जे की फैक्ट्रियाँ हैं, लेकिन इनका हमारी मईशत में बहुत बड़ा हिस्सा है। वो किस तरह? ये फैक्ट्रियाँ हमारी जो ज़राअत के अलावा वर्कफोर्स है, जो फैक्ट्रियों में लोग काम करते हैं, 78% लोग इन दरमियाने और छोटे कारोबारों में काम करते हैं। फिर हमारी जीडीपी में इनका हिस्सा 40% है और अगर एक्सपोर्ट्स की बात की जाए तो 25% एक्सपोर्ट्स जो हैं ये स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस करती हैं। और ये एम्प्लॉयमेंट कितनी जनरेट करती हैं इसकी मिसाल देता हूँ। अगर एक बड़ी फैक्ट्री करोड़ रुपया लगा के कोई नौकरी पैदा करती है तो वहाँ पर 1 नौकरी पैदा होगी, जबकि उसी 1 करोड़ को आप छोटी या दरमियाने दर्जे की शरत में लगाएं तो वहाँ पर 10 नौकरियाँ पैदा होंगी। यानी कि 10 गुना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होती है इन छोटी फैक्ट्रियों के अंदर। और तमाम बड़ी फैक्ट्रियाँ इन छोटी फैक्ट्रियों के बगैर चल नहीं सकती। अब मैं गाड़ियों की मिसाल देता हूँ कि जो गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी है वो गाड़ियों की चेसी, इंजन और इंजन के भी कुछ पार्ट्स खुद बनाती हैं, जबकि इसके अलावा डैशबोर्ड से लेकर मडगार्ड्स तक, सीटों तक, प्लास्टिक, मिरर, रबर, शीशे, हर चीज़ जो है छोटी फैक्ट्रियों से बन के आती है। बड़ी फैक्ट्रियों को सिर्फ असम्बल करती हैं। तो अब हुकूमत ने जो पॉलिसी दी है इसके तहत एक तो इन छोटे कारोबारों को 1 करोड़ रुपए तक का लोन बिला जमानत दिया जाएगा। पहले प्रॉब्लम ये थी कि इन छोटे कारोबारों को बैंक्स लोन नहीं देते थे, इसलिए ये ग्रो नहीं कर पाते थे। ये बिला जमानत होगा, आप इस्लामिक बैंक से भी ले सकते हैं और दूसरे बैंक से भी ले सकते हैं। इसकी जो शरह मुनाफा है उसको तकरीबन 9% रखा गया है। उसके बाद इनके लिए पूरे पाकिस्तान के अंदर 4,200 एकड़ रकबा इंडस्ट्रियल स्टेट्स में मुख्तस कर दिया गया है, जो कि 19,500 प्लॉट्स की शक्ल में है। ये कारोबार जाकर इन प्लॉट्स को आसान शराइत पर लीज की सूरत में ले सकते हैं। दूसरा बहुत बड़ा इनके लिए आसान काम किया है। फिर हुकूमत ने एक ऑनलाइन पोर्टल बना दिया है। वेबसाइट पर जाकर SME रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर जाकर अपना कारोबार आप रजिस्टर करवाएं और जाकर ये सहूलत ले लें। फिर इन फैक्ट्रियों को इशू ये होता था कि ये NOCs देने जब जाती थी तो बहुत सारे इदारे NOC देते ही नहीं थे। हर जगह रिश्वत देनी पड़ती थी या फाइलों को पहिए लगाने पड़ते थे। तो अब हुकूमत ने कानून ये बनाया है कि 3 किस्म के कारोबार हैं, उनको अलग-अलग कर दिया गया। एक तो लो रिस्क कारोबार है, मसलन ट्रांसपोर्ट के कारोबार में कोई रिस्क नहीं है इंसानी ज़िंदगी का, नॉर्मल रूटीन में होलसेल के अंदर
کوئی حفظ ما تقدم کی چیزیں نہیں ہیں، سروسز کی چیزیں ہیں، دکان کھولنی ہے، ڈپارٹمنٹ اسٹور کھولنا ہے، اس طرح کی چیزیں، ان کے لیے کسی قسم کا کوئی NOC اب نہیں چاہیے۔ بہت بڑا فیصلہ ہے۔ اس کے بعد پھر میڈیم رسک کی انڈسٹریز آتی ہیں، جس کے اندر جیسے لائٹ انجینئرنگ ہے، فریجیں بنانے کی فیکٹریاں ہیں، آٹو اسپیئر پارٹس بنانے کی فیکٹریاں ہیں، الیکٹرانکس بنانے کی، لیدر کی، ٹیکسٹائل بنانے کی فیکٹریاں ہیں۔ ان کو جو اپروولس چاہیے وہ 30 دن کے اندر تمام ادارے دینے کے پابند ہیں، ورنہ اگر لیٹ کریں گے تو آٹومیٹک اپروول کنسیڈر ہو جائے گی۔ اور یہ کام اس وقت کنسٹرکشن انڈسٹری میں ہو رہا ہے، جن کے نقشے متعلقہ وقت پر ڈس اپروو نہیں کیے جاتے کوئی لاجیکل ریزن دیے بغیر، تو 30 دن کے بعد وہ نقشہ آٹومیٹکلی اپروو کنسیڈر ہوتا ہے، اللہ یہ کہ متعلقہ افسر اس کے اوپر کوئی سالڈ ایلیگیشن لگا کر ڈس اپروو لکھتے ہیں، ناٹ اپروو لکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ تیسرے جو ہائی رسک کے بزنس ہیں، جیسے کیمیکلز ہو گئے جس کے اندر بہت بڑے ایکسپلوسیو کے سامان استعمال ہوتے ہیں، یا کوئی بوائلرز کی انڈسٹریز ہیں، ان کے لیے بھی حکومت نے کچھ NOC رکھے ہیں، لیکن یہ دو بڑے جو ٹیئر تھے، اسمال لو رسک اور میڈیم رسک، ان کو حکومت نے آزاد کر دیا۔ پھر ان فیکٹریوں کے اندر جو لیبر انسپیکٹر جا کر، دوسرے انسپیکٹر جا کر انسپیکشنز کے نام پر بار بار چھاپے مارتے تھے، اس کا لیبر کو فائدہ تو کوئی نہیں ہوتا تھا، سیفٹی امپروو نہیں ہوتی تھی، البتہ ان کی جیبیں ضرور گرم ہو جاتی تھی۔ تو حکومت نے اب یہ پالیسی بنا دی ہے کہ جس انسپیکٹر نے بھی کسی فیکٹری میں بھی وزٹ کرنا ہے، وہ پہلے پورٹل کے اوپر اپنے افسران تمام کو انفارم کرے گا کہ یہ فیکٹری ہے، اس کے اندر میں اس تاریخ کو جا کر وزٹ کرنا ہے، اس فیکٹری کو بتایا جائے گا اور وہاں پہ جا کے وزٹ ہوگا۔ تو اس طرح جو کرپشن کا بازار بہت زیادہ گرم تھا، اس میں بہت حد تک کمی واقع ہوگی۔ اب حکومت 30 ارب روپے کی لاگت سے 30,000 نئی فیکٹریوں کو جو لوننگ کرنے جا رہی ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے کارخانے ہوں گے درمیانے درجے کے، کوئی موٹر سائیکل کے اسپیئر پارٹ بنا رہا ہوگا، کوئی پنکھوں کے اسپیئر پارٹ بنا رہا ہوگا، کوئی واشنگ مشین کی چیزیں بنا رہا ہوگا، کوئی کراکری کی، کوئی سیرامکس کی، کوئی اس طرح کی چیزیں بنا رہا ہوگا۔ تو ان تمام کاروباروں کی وجہ سے ہماری معیشت کے اندر کم از کم بھی 3 لاکھ سے زائد نوکریاں اگلے 2-3 سال میں پیدا ہونے کی توقع ہے، کیونکہ یہ چھوٹے کاروبار ہوتے ہیں، یہ آٹومیشن پہ نہیں جا سکتے، یہ لیبر انٹینسیو ہوتے ہیں، یہاں پر زیادہ لوگوں کو روزگار ملتا ہے۔ جیسے جیسے کاروبار بڑا ہوتا ہے، سیٹ کے پاس سرمایہ زیادہ آتا ہے، تو وہ چیزوں کو ڈیجیٹلائز آٹومیٹ کر دیتا ہے، روبوٹس آ جاتے ہیں، مشینیں آ جاتی ہیں، تو جو لیبر کی کھپت ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ تو اس کا بہت اہم امپیکٹ ہم انشاءاللہ اگلے 3 سے 5 سالوں میں دیکھیں گے۔ پھر ایک بہت اہم ادارہ ہوتا تھا یہ انڈسٹری کو فروغ دینے کے لیے، SMEDA کے نام سے، اسمال میڈیم انٹرپرائزز ڈیولپمنٹ اتھارٹی۔ اس بیچاری کا ٹوٹل بجٹ 28 کروڑ روپیہ ہوتا تھا سالانہ، اور جو سارا کا سارا جو ہے وہ تنخواہوں میں نکل جاتا تھا۔ اب حکومت نے اس کا بجٹ بڑھا کر 30 ارب روپے کر دیا ہے، اور اس کے 12 ممبرز پرائیویٹ سیکٹر سے لیے۔ کوئی بابو، کوئی سرکاری افسر اس کے اندر ممبر نہیں ہوگا، پہلے اس کے آدھے ممبر سرکاری افسران ہوتے تھے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب انڈسٹری کے لوگ اس کو چلائیں گے، انڈسٹری کے لوگوں کو لون ملے گا، سستے دام میں لون ملے گا، تو وہ زیادہ جلدی گرو کریں گے، زیادہ امپلائمنٹ اپرچونٹیز کریٹ کریں گے۔ دنیا میں تمام انڈسٹریل ممالک نے اگر ترقی کی ہے تو ان کی اسمال میڈیم انٹرپرائزز نے ترقی کی ہے تو ملک بہتر ہوا ہے۔ صرف بڑی فیکٹریاں چلنے سے کرۂ ارض پر کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں جس نے ترقی کی ہو۔ میں تاریخ انسانیت کی بات کر رہا ہوں، اتنا اہم رول رکھتی ہیں چھوٹی اور درمیانے درجے کی انڈسٹریز۔ اب اس کے ساتھ ساتھ حکومت جو ہے ان تمام کاروباروں کے جو لاسز ہیں وہ 60% تک لاس جو ہے وہ حکومت بیئر کرے گی۔ نقصان ہونے کی صورت میں حکومت ان کا تمام جو نقصان پورا کرے گی۔ تو ناظرین، اب اس کے بعد ہمارے تاجر برادری کو اور کیا چاہیے؟ یہ وہ کام ہے جو اگر ہم آج سے 20 سال پہلے کر لیتے ہیں تو یقین کیجئے اس ملک میں آج بے روزگاری نہ ہونے کے برابر ہوتی۔ اور میں سمجھتا ہوں اس پالیسی کے اوپر اگر نیت سے کام کیا جائے، تندہی سے اس کے اوپر فوکس رکھا جائے، تو یقین کیجئے اگلے 5 سے 7 سالوں میں آپ کو اس ملک کے اندر کم از کم 30 سے 50 ہزار نئی فیکٹریاں نظر آئیں گی، چھوٹی اور درمیانے درجے کی، اور اس کے اندر لاکھوں لوگوں کو روزگار ملے گا۔ یہ پالیسیاں ہی ہوتی ہیں جن کی بنیاد پر لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ آج سے 3 سال پہلے پاکستان اپنی ضرورت کا 5% موبائل فون بھی نہیں بنا رہا تھا۔ کیوں؟ ہمارے پاس موبائل فون بنانے کی پالیسی ہی نہیں تھی۔ آج ہم اپنی ضرورت کا 60% موبائل فون بنا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے موبائل فون بنانے کی پالیسی سن 2019 میں دی تھی۔ تو انویسٹر ہمیشہ پالیسی کی بنیاد کے پر انویسٹ کرتا ہے۔
پالیسی آ گئی ہے. حکومت نے کہا ہے کہ ہم ہر 15 دنوں بعد اس کے اوپر ایک ہائی لیول میٹنگ کیا کریں گے. ہم اس چیز کو انشور کروائیں گے لوگوں کو قرضے ملیں, کسی ذات, نسل یا پارٹی لائن سے ہٹ کر تاجروں کو قرض ملیں. تو آپ لوگ جو تاجر برادری کے لوگ ہیں, رشتہ دار ہیں, اس کو ضرور اویل کریں, اسلامی بینک سے اویل کریں اور ملک کے اندر روزگار بڑھائیں. اسی طریقے سے ہم خود کفیل ملک کے طور پر جانے جا سکیں گے. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.